السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد. تنغدا ماسين چھو یانا لے گو پیپو نے بارے لورائن لورائن ہا دو آلو جن جا تکھا تلے میبا گو دو آتاؤں کھائنے تکھا تلے سیار مارے گو دو آتاؤں کھائنے تکھا تلے ترو دینے گو دو آتاؤں کھائنے دوالی یا دوارے سوی وانتا وارے سیچھانا دوارے ہا ngā می پی ngā گو دو آلو پی لائی دے ہا بے ترو دین جی گا ngā گو دو آ پی لائی دے آلو لولو دو آ گو لو جن جا حدیث تو دبو ما قرآن چنو میں آیت تو آیت تو لاشی رے اچین تو ہا ایری آیت تو آیت کو منہ کو دچیں پھالائی میں سوئی نینے تھی فرشتہ رے کھنے تاؤں ہاں تو تو رحمت دے دعا کو تاؤں مین اکیوی نینے کو دچیں پھالائی میں سوئی منہ تھی فرشتہ کھنے تاؤں ہاں تو تو رحمت دے دعا کو تاؤں مین فرشتہ رے ہاں معصوم پھی دے معصوم لیے دعا اللہ یا فرشتہ رو رہی ہے دعا بلاو تم یم بلاو مم یم لے ارے تو ہے منہ فجر پی دچائیں جنہ مغرب پی دچائیں ارے آیت تو رہے گو فتح لی تھا گو تھا با ارے آیت تو رہے ہاں قرآن چانو میں نسین شپ پارا سورہ حشر یہ 900 آیت تو رہے پھر ہو اللہ الذی لا الہ الا ہوا الحی ہو اللہ الذی لا الہ الا ہوا عالم الغیب والشہادہ ہوا الرحمن الرحیم ہوا اللہ الذی لا الہ الا ہوا الملک القدوس السلام المؤمن المہیمن العزیز الجبار المتکبر سبحان اللہ عما یشرکون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم نسل شبارة سورة حشرية 900 آية تو آية في ده داكو من فجر بيه دي جين پالاي مغرب بيه دي جين پالاي فرشتا کنا تاو ها تو توے رحمت دے دعا تومی میں دی حدیث کو حضرت معقل بن یسار رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں تمہارم یجی تھانگانے سن بیان تھا رہے اکو دی تنگا دا گو کلو یاونی رہے کلو گانے دی تنگا دا گو پیپو نی جن پیتے وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین والسلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ